الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. طاصيم ميم، تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين، إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين، وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين، فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم، إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم. صدق الله العظيم. میرے دوستو اور ساتھی، سورۃ الشعراء کے پہلے رکوع کی آیات تلاوت کی ہیں. یہ سورت مکے میں نازل ہوئی اور مکے کے اندر مشرکین مکہ کے جو حالات ہیں وہ ہم لوگوں نے پڑھے ہوئے ہیں. معلوم ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جب اللہ تبارک و تعالی کی وحدانیت کی طرف بلاتے تو یہ من مانے معجزات کا مطالبہ کرتے کہ ہمیں من مانی نشانیاں دکھائی جائیں. اللہ تبارک و تعالی نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے یہاں پہلے رکوع میں یہ بات ذہن نشین کر کہ اگر اللہ تبارک و تعالی چاہے تو کچھ چیزیں ایسی ظاہر کر دے کہ ہر انسان ہی ایمان لے آئے، لیکن چونکہ یہ دنیا یہ دار العمل ہے، اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہماری آزمائش یہی ہے کہ جو چیزیں سامنے نہیں ہیں ان کے اوپر بن دیکھے ایمان لایا جائے، ان کو تسلیم کیا جائے. اور بھی دنیا میں اللہ تبارک و تعالی کی ایسی ایسی قدرت کے مظاہر ہے کہ اگر انسان اس میں غور کرے تو خود انسان کی عقل بھی اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی ذات موجود ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دل میں غمگین ہوتے تھے، یہ ایمان نہیں لاتے، بہت کڑن ہوتی تھی. تو قرآن کریم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کڑہن کو یوں بیان کیا کہ آپ کو اتنی کڑہن ہوتی ہے شاید کہ آپ جان دے دیں کہ یہ ایمان کیوں نہیں لا رہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے تسلی دی کہ آپ سے پہلے جو انبیاء علیہ السلام آئے، اس سورت کے اندر انبیاء کا ذکر ہے، اس کے بعد والے جو دو رکوع ہیں اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے، انشاءاللہ پڑھیں گے، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے، تمام انبیاء کا ذکر ہے کہ پہلے جو انبیاء آئے ان کی قوموں نے منہ مانگا، معجزہ مانگا کہ یہ معجزہ دکھاؤ،
لیکن جب معجزہ سامنے آ گیا تو بھی ایمان نہیں لائے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا دستور ہے، قانون ہے، اگر کوئی قوم اپنے منہ سے ایک معجزہ مانگے اور پھر بھی ایمان نہ لائے تو اللہ اس قوم کو صفائی ہستی سے مٹا دیتے ہیں، پھر باقی نہیں رہتی. یہ سزا ہے کہ تم نے منہ مانگا، معجزہ مانگا، ہم نے دیا، اس کے باوجود ایمان نہیں لائے. اتنی اکڑ، اتنا تکبر، اتنی بڑائی، اس نے دنیا سے ختم کر دیا جاتا ہے. لیکن جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں تشریف آوری کی وجہ سے، آپ کی وجہ سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت تھی کہ یہ پوری کی پوری امت یک لک ختم نہیں ہوگی. اس لیے یہ کیا گیا کہ ان کو منہ مانگے معجزے نہیں دکھائے گئے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہی اتنی زیادہ تھی. اگر اس میں غور کر لیتے تو پتہ چل جاتا کہ انسان زمین کے اندر ایک چیز ڈالتا ہے، ایک چھوٹا سا دانا ڈالتا ہے، وہ دانا زمین کے اندر نکلنا شروع ہوتا ہے، ایک سخت زمین کو پھاڑ کر باہر نکلتا ہے، باہر نکل کر وہ ایک آم کا درخت بنتا ہے، آم کا درخت بننے کے بعد اب اس پر پھل لگتے ہیں. اب سوچنے کی بات یہ ہے، درخت جتنے بھی آم کے ہیں، بیج ایک ڈالا گیا، سب کے اوپر دھوپ ایک طرح کی پڑی، چاند کی چاندنی ایک طرح کی پڑی، سایہ اور گرمی ایک ساتھ ہوا، لیکن ہر پھل کا سائز بھی الگ ہے، ذائقہ بھی الگ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت ہے، ان میں ہی دیکھے تو خود ہی اس کی توجہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کی طرف ہو جاتی. فرمایا یہ نشانیاں ہماری بکھری ہوئی ہیں، انہی کے اندر غور کر لو. اس لیے ارشاد فرمایا توسیم میم، توسیم میم بہت ساری صورتوں کی ابتدا میں یہ حروف، ان کو حروف مقطعات کہتے ہیں. اس طرح کے حروف ہیں یاسین، نون، آپ حضرات نے پڑھا قرآن کریم کے اندر، ان حروف کی مراد اللہ تبارک و تعالی زیادہ جانتے ہیں، اس لیے اس کا ترجمہ نہیں کیا جاتا. تلک آیات الکتاب المبین، یہ آیتیں ہیں کھلی کتاب کی. لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، شاید کہ آپ اس غم میں اپنی جان ہلاک کیے جا رہے ہیں کہ یہ لوگ ایمان کیوں نہیں لاتے. ان نشأ ننزل علیہم من السماء آیۃ، اگر ہم چاہیں تو ان پر آسمان سے کوئی ایسی نشانی اتار دیں، فظلت اعناقهم لها خاضعین، کہ اس کے آگے ان کی گردنیں جھک کر رہ جائیں. وما یأتیہم من ذکر من الرحمن محدث الا کانوا عنہ معرضین، ان کا حال تو یہ ہے کہ ان کے پاس خدا رحمان کی طرف سے کوئی نئی نصیحت آتی ہے، یہ اس سے منہ موڑ لیتے ہیں. فقد کذبوا فسیأتیہم انباء ما کانوا به یستہزئون، اس طرح انہوں نے حق کو جھٹلا دیا، چنانچہ یہ لوگ جن باتوں کا مذاق اڑاتے رہے ہیں، اب ان قریب ان کے ٹھیک ٹھاک حقائق ان کے سامنے آ جائیں گے. اولم یرو الى الارض، کیا انہوں نے زمین کو نہیں دیکھا، کم انبتنا فیہا من کل زوج کریم، ہم نے اس میں ہر نفیس قسم کی کتنی چیزیں اگائی ہیں. ان فی ذلک لآیہ، یقیناً ان سب چیزوں میں عبرت کا بڑا سامان ہے. وما کان اکثرهم مؤمنین، پھر بھی ان میں سے اکثر ایمان نہیں لاتے. وان ربک لہو العزیز الرحیم، اور یقین رکھو تمہارا پروردگار صاحب اقتدار بھی ہے، بہت مہربان بھی ہے. اس کے بعد جو اگلا رکوع ہے اس میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کا تذکرہ کیا، اس کو کچھ تفصیل سے ہم پیچھے پڑھ کر آ چکے ہیں کہ فرعون کو پتا چلا کہ اس کی قوم میں ایک بچہ پیدا ہوگا اور وہ بچہ ہی اس کی سرداری کو اور اس کی طاقت کو ختم کرنے والا ہوگا. چنانچہ اس نے آرڈر دے دیا، جہاں بھی بچہ پیدا ہو قتل کر دو، پڑا ہوا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام جب پیدا ہوئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی والدہ کے دل میں ڈالا کہ ان کو تابوت میں رکھ کر اب دریا میں ڈال دیں. انہوں نے ایسا ہی کیا. ہوتے ہوتے وہ فرعون کے گھر تک پہنچ گیا اور اس کی بیوی نے فرعون کو قائل کر لیا کہ اس بچے کو ہم رکھ لیتے ہیں. اور جب دودھ پلانے کی باری آئی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی والدہ کے علاوہ کسی کا دودھ پینے کے لیے تیار نہ ہوئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن
ان کو ان کی والدہ نے پیچھے لگا دیا کہ دیکھو کہاں جاتا ہے. وہاں جا کر وہ وہیں موجود تھی عریب کریم میں. جب پتہ چلا مختلف عورتیں آ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنا دودھ پلانا چاہتی ہیں تو آپ پینے کے لیے تیار نہیں ہوئے. تو اس نے کہا کہ مجھے ایک گھر والوں کے بارے میں پتہ ہے کہ وہ بہت شریف خاندان کے ہیں کہ اگر وہ پلائیں تو ہو سکتا ہے بچہ ان کا دودھ پلائے. تو کہا ٹھیک ہے بلاؤ. بلایا جیسے ہی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی والدہ کا دودھ پینا شروع کر دیا. یہ واقعہ پڑھا ہوا ہے سنا ہوا ہے. یہی پر حضرت موسیٰ علیہ السلام پلے بڑھے. کس کے گھر میں؟ فرعون کے گھر میں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی کیا قدرت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دشمن کے گھر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پال رہے ہیں. میں بارہا عرض کر چکا ہوں ہم قرآن کریم کے واقعات پڑھتے ہیں سنتے ہیں لیکن ایک کان سے سنا دوسرے سے نکال دیا. اس سے ہمارے لیے سبق ہے. سبق کیا دکھایا جا رہا ہے کہ جو چیز بظاہر دنیا میں ناممکن ہے اللہ تبارک و تعالیٰ وہ چیز بھی کر کے دکھا دیتے ہیں. آج ہمارا مسئلہ سب سے بڑا یہ کہ جب کہیں ہم پھنستے ہیں تو ہم دنیا کا ہر سبب اختیار کرتے ہیں. دنیا کا ہر ٹوٹکا اختیار کریں گے. دنیا کا ہر راستہ اختیار کریں گے اور اس راستے کے ذریعے چاہیں گے میرا یہ کام ہو جائے. لیکن جو اصل راستہ ہے رب کے سامنے آ کر دو رکعت نفل نماز پڑھ کر مانگنے کا وہ راستہ ہم چھوڑ دیتے ہیں. تو جی ہم تو در در پر چلے گئے کام نہیں بنا. آج تو یہ مصیبت ہے. ایمان اتنا ہمارا ہلکا ہو چکا کوئی مسئلہ آ جائے خصوصاً خواتین میں کسی عامل کو پکڑو کسی عامل کے پیچھے بھاگو. کسی نے ہمارے گھر میں کچھ کرا دیا میرے میاں پر کچھ کرا دیا میرے گھر میں کچھ کرا دیا یہ ہو گیا وہ ہو گیا. وہ عاملوں کے پیچھے عاملوں کے چکر وہاں لاکھوں لگا دیے ہزاروں لگا دیے. ہاں بالکل پیسہ لگا لگا کر فقیر ہو کر بیٹھ گئے لیکن کام پھر بھی نہیں بنا کیونکہ کام ان سے تو بن نہیں سکتا تھا. کام تو بننا تھا بنانے والی ذات سے اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. اگر دو رکعت نفل نماز رب کے سامنے آ کر پڑھ لیتے اپنا سر جھکا کر اپنے رب سے مانگ لیتے اللہ یقیناً کام بنا دیتے. اللہ سے عرض کر سکتے تھے کہ اللہ آپ کی شان تو کیا ہے آپ کی قدرت تو کیا ہے آپ تو کن فرمائے سب کام بن جائے میری یہ مشکل آپ حل فرما دیجئے. مانگے تو صحیح آ کر. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے جو ڈالا تو اللہ تعالیٰ کی ذات پر کامل یقین تھا. اللہ نے دل میں ڈال دیا ہم تیرا بچہ واپس تجھ تک پہنچائیں گے. پھر بھی ڈال دیا. اب کہاں جائے پانی کہاں لے کر چلا جائے لیکن دل مطمئن ہو گیا اس بات پر کہ رب کا وعدہ ہے کہ واپس پہنچائیں گے اور اللہ تعالیٰ نے واپس پہنچا کر دکھایا. رب تعالیٰ کی قدرت ہے کون وہاں تک پہنچ سکتا ہے. اللہ کی قدرت ایسی ہے. اس سے ہمیں بتانا مقصود ہے اپنے اللہ کے ساتھ ایسا تعلق رکھو جو کام بظاہر ہوتا ہوا نظر نہ آئے وہ بھی اللہ کے در سے ہو سکتا ہے. دنیا کا ڈاکٹر جواب دے دے دنیا کی ساری طاقتیں جواب دے دے لیکن رب کے در پر آ کر ذرا ہاتھ اٹھا کر سچے دل سے مانگ کر دیکھو رب تعالیٰ کام کس انداز میں بنا دیتے. اور الحمدللہ بنائے. ہم میں سے ہر مرد اور خواتین میں سے ہر خاتون اس کی زندگی میں یقیناً ایسے واقعات موجود ہیں کہ جب ہر طرف سے رستہ بند نظر آیا اور رب کے در پر آئے اللہ نے کام بنایا. آج جب کہا جاتا ہے دین کے مطابق چلو اپنی شادی دین کے مطابق کرو اپنی شادی سنت کے مطابق کرو اپنی غمی سنت کے مطابق کرو کہا جی لوگ کیا کہیں گے. نوجوان بھی آ کر پوچھتے ہیں کہ گھر والے ماننے کے لیے تیار نہیں آگے سے رشتے جس جہاں رشتہ کیا وہ ماننے کے لیے تیار نہیں. بھائی ان سب میں بات کر کے دیکھ لیا بظاہر مایوسی نظر آ رہی ہے کام بنتا ہوا نظر نہیں آ رہا تو مایوس ہونے کی کیا ضرورت ہے. جس کا اللہ موجود ہے وہ کیوں مایوس ہو. بھائی اللہ اللہ ہے اللہ اللہ ہے. اس رب کے در پر آ کر ہاتھ اٹھا دو یا اللہ میں آپ کا پیارا بننا چاہ رہا ہوں میں آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اپنی زندگی گزارنا چاہ رہا ہوں ان کے مطابق میں اپنی خوشی کرنا چاہ رہا ہوں ان کے مطابق میں اپنی شادی کرنا چاہ رہا ہوں. آپ راستہ بنا دیں آپ راستہ بنا دیں. مانگنے کی دیر ہے اللہ یقیناً راستہ بنا دیتے ہیں. اور میرے سامنے تو ایسے کئی واقعات ہیں وہ جگہ جہاں سے ممکن ہی نہیں تھا بظاہر دنیا والوں نے جواب دے دیا کہ نہ نہ اس بندے کے ساتھ بات کرنا فائدہ نہیں ہے بات نہیں بن سکتی یہ بندہ اپنی بات پر اٹل ہے حقیقت ہے. لیکن اللہ نے اسی کے دل میں خود ڈال دیا مانگنے کی برکت سے وہ خود آ کر کہنے لگا کہ سنت کے مطابق شادی ہوگی ساری. اصل تو ایمان یہ ہے. اس لیے بارہا میں نے عرض کیا اس بات کو ہمیشہ ذہن میں رکھے اپنے بچوں کے دلوں میں بھی ڈالیں
کہ صرف قصہ قصہ نہیں ہے، قصہ گوئی نہیں ہے، یہاں پر قرآن کریم ہمارے لیے ہدایت کی کتاب بن کر آیا ہے، لہذا اس سے ہدایت سیکھنی چاہیے۔ تو بہرحال حضرت موسیٰ علیہ السلام پلے بڑھے، اور وہ واقعہ مشہور ہے کہ اسرائیلی اور ایک قبطی کا آپس میں جھگڑا ہو گیا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو روکنے کے لیے اپنا ایک مکہ مارا، مارنے کا ارادہ نہیں تھا، مر گیا۔ یہ بات ہوتے ہوتے پہنچی فرعون تک، تو کسی نے آپ کو آ کر کہا کہ آپ کے قتل کے منصوبے بن رہے، لہذا آپ وہاں سے ہجرت کر کے نکل گئے، مدین پہنچے۔ مدین پہنچے، وہاں جا کر ایک بزرگ سے ملاقات ہوئی، ان کی بیٹی سے شادی ہوئی، 10 سال وہاں رہے۔ وہاں وہ سارا ایک لمبا قصہ ہے، میں وہاں نہیں جانا چاہ رہا، چونکہ قرآن کریم کی جو ترتیب ہے اسی کے مطابق آنا چاہ رہا ہوں، آگے جس قرآن کریم نے جس قصے کو بیان کیا میں اس طرف آ رہا ہوں۔ واپسی، اپنی اہلیہ کو لے کر واپس آ رہے تھے، تو راستے کے اندر ایک جگہ آگ نظر آئی، تو اپنی اہلیہ کو کہا رکو ذرا میں اس دیکھوں، اگر وہاں کوئی آگ ہے تو کچھ آگ مل جائے، یا سردی بھی ہو رہی ہے، ہمارے رات گزارنے کا انتظام ہو جائے گا۔ تو وہاں جب گئے تو وہ آگ نہیں تھی بلکہ اللہ کا نور تھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے خطاب ہوا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو نبوت سے سرفراز فرمایا، وہاں نبوت سے سرفراز فرمایا۔ اور یاد رکھنا چاہیے، نبوت اختیاری چیز نہیں، کوئی چاہے کہ میں بڑے اعمال کر لوں اور اعمال کر کے میں نبی بن جاؤں، ایسا ممکن نہیں ہے، یہ خیال است و محال است و جنوں، ممکن نہیں ہے، اختیاری چیز نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا ہے۔ نبوت کا درجہ وہ ہے جس کو اللہ چاہتے ہیں اس کو نبوت عطا فرماتے ہیں، ہر کوئی نبی نہیں بن سکتا، اللہ نے نبوت کے لیے آپ کو چن لی، اور فرمایا کہ جاؤ اور جا کر فرعون اور اس کی قوم کو جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کی طرف بلاؤ۔ اس لیے فرمایا وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، اور جب تیرے رب نے پکارا موسیٰ کو کہ جا اس ظالم قوم کے پاس، قوم فرعون، قوم فرعون کے پاس، الا یتقون، کیا وہ ڈرتے نہیں ہیں، ان کے پاس جا کر آپ سمجھاؤ۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، دو باتیں عرض کی، ایک تو یہ کہ میرے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کو بھی نبوت عطا فرما دیجئے، کیونکہ میری زبان میں وہ صفائی نہیں، میں آپ کی بات جا کر اس انداز میں بیان نہیں کر سکتا جو حضرت ہارون علیہ السلام بیان کر سکتے ہیں، لہذا ایک عرض یہ کی کہ آپ ان کو بھی نبوت عطا فرما دیں، اور دوسرا مجھے اس قوم سے ڈر ہے جس قوم کے پاس جا کر آپ نے مجھے کہا کہ نبوت آپ کو دے دی، آپ اللہ کی طرف بلاؤ، کہیں وہ مجھے قتل نہ کر دے، کیونکہ ان کا ایک بندہ مجھ سے غلطی سے مارا گیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا کو قبول فرمایا، فرمایا ہم نے حضرت ہارون کو بھی نبوت عطا فرما دی۔ مفسرین نے لکھا ہے کسی بھائی نے آج تک کسی بھائی کے لیے ایسی دعا نہیں مانگی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مانگی، کوئی بھائی اپنے بھائی کے لیے ایسی دعا نہیں مانگتا، یا مانگا تو اپنے بھائی کے لیے نبوت مانگی، اور جو نبوت دنیا میں مل نہیں سکتی جب اللہ نہ چاہے، جب تک اللہ نہ چاہے، ان کو نبوت بھی مل گئی، اور ارشاد فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، آپ جاؤ ہم دیکھ بھی رہے سن بھی رہے اور میں تمہارے ساتھ ہوں، وہ آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتے، آپ نے جا کر دعوت دینی، آپ نے جا کر دین کی بات کرنی ہے۔ ارشاد فرمایا قال ربی انی اخاف ان یکذبون، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا اے پروردگار بے شک میں ڈرتا ہوں یہ کہ وہ مجھے جھٹلا دے، وَيَضِيقُ صَدْرِي وَلَا يَنْطَلِقُ لِسَانِي، اور میرا دل تنگ ہو جاتا ہے اور میری زبان نہیں چلتی، فَأَرْسِلْ إِلَى هَارُونَ، تو میرے ساتھ ہارون کو بھی بھیج دیجئے کہ ان کو بھی نبوت عطا فرما دیجئے، وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ فَأَخَافُ أَن يَقْتُلُونَ، اور ان کو مجھ پر ایک گناہ کا دعویٰ ہے، ان کا دعویٰ ہے کہ میں نے کسی ایک بندے کو مارا ہے، بس میں ڈرتا ہوں یہ کہ وہ مجھے قتل کر دے۔ قال، اللہ نے فرمایا کلا، ہرگز نہیں، فذهبا بآياتنا، آپ ہماری نشانیوں کو لے جائیے دونوں، انا معكم مستمعون، ہم تمہارے ساتھ سن رہے ہیں۔ لہذا ڈر کس بات کا، حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے بھائی کے ساتھ آ گئے، فرعون کے پاس آئے، اور فرعون کو آ کر جب دعوت دی، تو ہمیشہ یاد رکھے دنیا کے اندر آج بھی دستور ہے کہ اگر کوئی بات انسان حق بات کہہ رہا ہو نا، اور آگے والے کے پاس جواب نہ بن پائے حق بات کا، تو وہ اس کی ذات پر اعتراض کرتا ہے، ذات پر، کہ تم ایسے، تمہارے اندر یہ خامی، تمہارے اندر یہ خامی، اس کی خامیاں گنوانا شروع کر دیں گے، یہ نہیں دیکھیں گے جو بات اس نے حق کی ہے اس کو قبول کر لیں۔ بھائی فرعون نے ایسا کیا، اس نے پہلی بات کی، اچھا تو تم تو وہی لڑکے ہو جس کو ہم نے اپنے گھر میں پالا، ہم نے تم پر احسان کیا،
ہم نے تمہیں اتنا بڑا جوان کیا اور آج تو ہی میرے سامنے آ کر کہہ رہا ہے کہ میں رب العالمین کی طرف سے آیا ہوں، کیونکہ اس کا تو دعویٰ تھا انا ربکم الاعلی، میں تو سب سے بڑا رب ہوں، یہ اس کا دعویٰ تھا۔ ایک بات تو یہ کی، اور دوسرا ساتھ یہ بھی کہا کہ تم نے تو ایک بندے کو بھی قتل کیا تھا، ایک بندے کو قتل کر کے یہاں سے بھاگ کر گئے تھے، لہذا یہ بھی تمہاری غلطی ہے، اس پر بھی تمہاری پکڑ ہوگی۔ تم کس طرح نبوت کا دعویٰ کر رہے ہو، تم کس طرح آ کر ہم سے بات کر رہے ہو؟ یہ دو اس نے باتیں کی، اللہ تعالیٰ نے دونوں کا جواب ارشاد فرمایا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان سے۔ پہلے سب سے پہلے اس بات کا کہ وہ جو بندہ مارا گیا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا وہ تو غلطی سے مارا گیا، میں نے جان بوجھ کر مارنے کا ارادہ نہیں کیا تھا کہ جان بوجھ کر مارا جائے، اس کو روکنا مقصود تھا، اور روکتے ہوئے مارا گیا تو یہ گناہ نہیں کہلاتا، انبیاء علیہ السلام کی یہ خطا نہیں کہلاتی کہ اس کو کہا جائے کہ انہوں نے قصداً ایسا کیا، وہ تو ایسا ہو گیا، روکنا مقصود تھا، مر گیا، اس لیے اس کے اوپر تو کوئی پکڑ نہیں۔ نمبر دو، دوسری بات کہ تم نے پالا تو یہ تیرا احسان نہیں ہے، یہ میری اللہ کی کرم نوازی ہے، تو نے بندوں کو بچوں کو مارنا شروع کر دیا، یہ اللہ تعالیٰ نے مجھے تیرے جگہ گھر پر لا کر پالا کہ تو سب بچوں کو قتل کر رہا تھا، اللہ نے مجھے کہاں سے اٹھایا اور کہاں تک پہنچایا اور آج تیرے سامنے لا کر کھڑا کر دیا، یہ اللہ کا احسان ہے، تیرا نہیں۔ یہ بات کرنا زبان سے تو آسان ہے، لیکن کسی ظالم کے سامنے کھڑے ہو کر کلمہ حق کہنا بہت بڑی بات ہے، اور وہ بھی اس کے سامنے جس کے پاس فوج ہے، جس کے پاس قوت ہے، جس کے پاس طاقت ہے، اور وہاں ان کا کوئی ساتھ دینے والا نہیں ہے، دو بندے اکیلے ہیں، لیکن ان کے حق اور سچ نے ان کے دل پر ایسی دھاپ اور روب بٹھا دیا کہ وہ کچھ کرنے پر قادر نہ ہو سکا۔ اس لیے حق اور سچ جس کی زندگی میں آ جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا روب دوسروں پر ڈال دیتے ہیں۔ اپنی زندگی میں حق اور سچ رکھنا چاہیے، ہمیشہ یاد رکھے یہ بات، اپنی زندگی میں حق اور سچ ہوگا کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو شکست نہیں دیتے۔ کیا کہا؟ فاتیا فرعون، سجاؤ فرعون کے پاس، فقولا، اور کہو انا رسول رب العالمین، میں رب العالمین کی طرف سے پیغام لے کر آیا، ان ارسل معنا بنی اسرائیل، یہ کہ ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو بھیج دو، تم نے ان کو غلام بنا کر رکھا ہوا ہے، جکڑا ہوا ہے، ان کو ہمارے ساتھ بھیجو۔ قال لم نربك فينا وليدا ولبست فينا من عمرك سنين، تو فرعون بولا کیا ہم نے تجھے پالا نہیں تھا جب تو ہمارے اندر ایک بچہ تھا اور ہمارے اندر تو کئی برس ٹھہرا رہا، وفعلت فعلتك التي فعلت وانت من الكافرين، اور تو کر گیا وہ کام جو تو نے کیا، یعنی وہ جو قبطی کو مارا تھا، اور تو ناشکروں میں سے، نعوذ باللہ۔ قال فعلتها اذا وانا من الضالين، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا میں نے وہ کام کیا تب میں چوکنے والوں میں سے تھا، ففررت منكم لما خفتكم، تو میں تم سے بھاگا جب مجھے ڈر ہوا، فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين، اب میرے رب نے مجھے حکم بخشا اور مجھے پیغام پہنچانے والوں میں سے بنا دیا، وَتِلْكَ نِعْمَةٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ أَنْ عَبَّدْتَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور کیا وہ احسان ہے جو تو مجھ پر رکھتا ہے کہ تو نے بنی اسرائیل کو غلام بنا کر رکھا؟ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس سے کلام کیا۔ اب جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں رب العالمین کی طرف سے آیا ہوں، تو فرعون نے آگے سوال کیا رب العالمین کون ہوتا ہے، کیونکہ یہ کہتا تھا انا ربکم الاعلی، رب العالمین یعنی جو جس کو تم رب العالمین کہتے ہو اس کی حقیقت بتاؤ کیا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کا جواب دیا، قال فرعون وما رب العالمین، فرعون نے کہا رب العالمین کیا ہے؟ قال رب السماوات والارض وما بینہما، فرمایا وہ آسمانوں کا بھی پروردگار، زمین کا بھی پروردگار، اور آسمان اور زمین کے درمیان جو کچھ ہے اس کا بھی وہ پروردگار ہے۔ ان کنتم موقنین، اگر تم یقین رکھو۔ قال لمن حوله ولا تستمعون، تو فرعون اپنے ارد گرد والوں کو کہنے لگا دیکھا کیا تم سنتے ہو، یہ جواب کیا دے رہے؟ اس نے نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کی حقیقت پوچھی کہ نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو کس چیز سے بنا رکھا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی صفات بیان کی کہ اللہ کی حقیقت کو کوئی پا نہیں سکتا، اس کی صفات سے ہی اللہ کو پہچانا جا سکتا ہے، اس لیے اس نے کہا کہ یہ دیکھو میں سوال کیا کر رہا ہوں، جواب کیا دے رہا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آگے بڑھ کر پھر فرمایا ربکم ورب آبائکم الاولین، وہ تو تمہارا بھی پروردگار ہے، تمہارے اگلے باپ دادوں کا بھی پروردگار ہے۔ قال ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون، تو اب فرعون کہنے پر مجبور ہو گیا کہ یہ جو تمہارا رسول ہے جو کہتا ہے کہ تمہاری طرف رسول بنا کر بھیجا گیا، نعوذ باللہ یہ مجنون ہے، یہ پاگل ہے۔
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما، فرمایا وہ مشرق اور مغرب کا بھی پروردگار ہے اور جو کچھ اس کے درمیان ہے اس کا بھی پروردگار ہے، ان کم تم تعقلون، اگر تم سمجھ رکھتے ہو. اب یہ براہ راست اس کی بات کو رد کیا، اس نے کہا تھا میں انا ربکم الاعلی، فرمایا نا تو نہیں ہے، اللہ رب ہے، وہ مشرق کا بھی مغرب کا بھی رب ہے، مشرق کا بھی رب ہے، درمیان کی جتنی چیزیں سب کا وہ رب ہے. اب اس کو غصہ آیا اور اس نے کہا قال لئن اتخذت الها غیری لاجعلنک من المسجونین، اس نے کہا کیا تو نے میرے علاوہ کسی کو معبود ٹھہرایا، میں آپ کو قید میں ڈال دوں گا، میں آپ کو قید خانے میں ڈال دوں گا. یہ بڑوں کا تک ہوتا ہے، بادشاہوں کا، جتنے بڑے بڑے بادشاہ ہوتے ہیں جب ان کے سامنے کوئی حق بات لے کر آئے اور ان کو اس کا جواب نہ بن پڑے، آخر میں کہتے ہیں ہم تجھے قید کر دیں گے، ہم تجھے قید کر دیں گے. آج کل بھی دیکھا ہوگا حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کو بھی ظالم جابر بادشاہ نے قید کیا، آپ کا جنازہ بھی جیل سے نکلا، لیکن اتنی صعوبتیں اٹھانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا اتنا چرچا کیا کہ آج آدھی دنیا حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے پیچھے چلنے والی ہے، کہ جتنی قربانیاں ہیں اس کے بعد اللہ تعالیٰ کام بھی ایسا لیتے. تو اس نے بھی یہی کہا پھر اور نے کہ میں آپ کو قید خانے میں ڈال دوں گا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا قال اولو جئتک بشیء مبین، فرمایا کہ اگر میں تیرے پاس کوئی واضح دلیل لے کر آؤں تو پھر مانے گا کہ نہیں مانے گا. قال فأت به إن كنت من الصادقين، اس نے کہا لے آئیے اگر آپ سچے ہیں. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے دو معجزے عطا فرمائے اس کے سامنے، ایک معجزہ لاٹھی ڈالتے اژدہا بن جاتی، دوسرا معجزہ اپنا ہاتھ اپنے گریبان کی طرف لے کر جاتے، جب نکالتے وہ چاند کی طرح روشن نظر آتا، ایسی روشنی ہوتی. جب اس نے کہا کہ وہ دلیل لے کر آئے فَأَلْقَى عَصَاهُ فَإِذَا هِيَ ثُعْبَانٌ مُبِينٌ، آپ نے اپنا عصا ڈالا اچانک وہ اژدہا بن گیا، کھلا ہوا. وَنَزَعَ يَدَهُ فَإِذَا هِيَ بَيْضَاءُ لِلنَّاظِرِينَ، اور اندر سے اپنا ہاتھ نکالا اچانک وہ سفید تھا دیکھنے والوں کے لیے. اب اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی، یہ کیا ہوا، یہ تو دلیل لے کر آ گئے. اب اس کے بعد اس نے اپنے دائیں بائیں والوں لوگوں کو کہا یہ تو جادوگر ہے نعوذ باللہ، کیونکہ اس دور میں جادو کا بڑا دور تھا. تو اس نے کہا یہ جادوگر ہے، یہ جادوگری کے ذریعے ہم پر غالب آنا چاہتا ہے اور ہماری جتنی بھی ملکیت ہے اس پر قابض ہونا چاہتا ہے. یہ سب سے بڑا حملہ تھا، اور آج بھی دنیا میں یہی حملہ کیا جاتا ہے کہ کسی کو اگر کسی قوم کو کسی سے متنفر کرنا ہے تو یہ کہا جاتا ہے یہ وہ لوگ ہیں جو تمہارے مفادات کے اوپر آ کر قابض ہو رہے ہیں. آج آپ یہ الفاظ سنتے ہوں گے، یہ لفظ اس وقت کا بھی ہے کہ یہ تمہارے مفادات پر نعوذ باللہ قابض ہونا چاہ رہے، لہذا تم ان کا مقابلہ کرو. اب اس نے اپنے رائے مانگی کیا کریں، تو کہا کہ آپ کے پاس تو بڑے بڑے جادوگر ہیں، بلاؤ جادوگروں کو بلاؤ، اور جادوگروں کے ذریعے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ کیا جائے گا. لہذا ایک دن طے ہو گیا، دن طے کیا گیا کس دن حضرت موسیٰ علیہ السلام سے مقابلہ ہوگا، اور اپنے تمام شہر کے اور دائیں بائیں جہاں بھی بڑے بڑے جادوگر تھے سب کو بلایا. جادوگر آ گئے وقت مقرر پر. اب جب جادوگر آئے تو ظاہر ہے کہ دنیا کے جو لوگ آ کر بادشاہ کے سامنے اپنا ہنر دکھاتے ہیں تو آ کر پوچھتے ہیں کہ ہمیں کیا انعام ملے گا، اگر ہم غالب آگے کیا انعام ملے گا، ان کو اپنے جادو پر بھروسہ تھا کیا انعام ملے گا. اس انعام کا ذکر اور اس سے ایک پیغام عرض کرنا چاہتا ہوں. قال للملأ حوله ان هذا لساحر عليم، تو یہ فرعون اپنے ارد گرد بیٹھے ہوئے سرداروں سے کہنے لگا یہ تو کوئی جادوگر ہے پڑا ہوا. یرید ان یخرجکم من ارضکم بسحری فماذا تأمرون، یہ تو چاہتا ہے کہ تمہیں تمہاری زمین سے اپنے جادو کے ذریعے نکال دیں. فماذا تأمرون، تو اب تم کیا حکم دیتے ہو، کیا مشورہ دیتے ہو. قالوا، وہ بولے ارجح، اس کو ڈھیل دے. واخاہ، اور اس کے بھائی کو. وابعث فی المدائن حاشرین، اور شہروں میں نقیب بھیج دے جو وہاں سے جادوگروں کو اکٹھا کر کے لائے. یأتوک بکل سحار علیم، وہ تیرے پاس ہر بڑا جادوگر جو جاننے والا ہو اس کو لے کر آ جائے. فجمع السحرۃ لمیقات یوم معلوم، اور ایک وقت مقرر پر تمام جادوگر اکٹھے کر لیے گئے. وقیل للناس، اور لوگوں کو کہہ دیا گیا هل انتم مجتمعون، کیا تم بھی اکٹھے ہو گئے، سارے کے سارے آ گئے. لعلنا نتبع السحرۃ ان کانوا هم الغالبین، شاید کہ ہم جادوگروں کا راستہ اختیار کر لیں اگر وہ ان پر غالب ہو گئے. فلما جاء السحرۃ، جب جادوگر آئے. قالوا لفرعون، تو فرعون سے کہنے لگے ائن لنا لاجرا ان کنا نحن الغالبین، ہمیں کیا اجر ملے گا، ہمیں کیا اجرت ملے گی اگر ہم غالب ہو گئے. قال نعم وانکم اذا لمن المقربین، اس نے کہ کیوں نہیں ملے گی، تم میرے مقرب بن جاؤ گے، تم میرے مقرب بن جاؤ گے، کیونکہ یہ دعویٰ کرتا تھا انا ربکم الاعلی. تو اس نے کہا کہ تمہیں کوئی کسی اور چیز کی، اس نے نہیں کہا سونا ملے گا، چاندی ملے گی، تمہیں سرباری ملے گی، نہیں، تم مقرب بن جاؤ گے. جب تم میرے مقرب بن گئے تو پھر سب کچھ تمہارا،
اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لانے والا مسلمان جب اللہ سے مانگتا ہے تو اللہ کا قرب ہی مانگتا ہے، کیونکہ جو اللہ کے قریب ہو گیا، اللہ اس کے قریب ہو گیا تو سبحان اللہ اس کی دنیا بھی جنت بن جاتی ہے۔ یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں، اس نے وہی بات کی کہ مقرب بنا لوں گا، اور ہر مسلمان مرد اور عورت وہ چاہتے ہیں اللہ کا قرب مل جائے۔ اللہ تعالیٰ کا جس کو قرب مل گیا اس کی دنیا بھی بن جاتی ہے، آخرت بھی بن جاتی ہے۔ تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے مقرب بنا لیں گے، کہا ٹھیک ہے مقابلہ شروع۔ قال لهم موسیٰ القوا ما انتم ملقون، اب انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا کہ آپ اپنا عصا ڈالو گے یا ہم ڈالیں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تم ڈالو۔ پوری تفصیل ہے۔ یہ جو انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک ادب کیا، ایک ذہن میں یہ بات رکھیے گا۔ دوسرا، اس کے بعد ایک اور عمل انہوں نے کیا جس کی برکت سے اللہ نے ان کے دلوں کو بدلا، وہ بھی عرض کروں گا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تم ڈالو، انہوں نے اپنی رسیاں ڈالی، جو کچھ ان کے بعد لکڑیاں ڈالی، وہ بھی سانپ بن کے گھومنے لگے، کوئی ادھر جائے کوئی ادھر جائے کوئی ادھر جائے۔ جو جادوگر ہے وہ اپنے جادو کی حقیقت سے واقف ہوتا ہے، یہ ہمیشہ یاد رکھے۔ آج کل بھی بہت سارے لوگ آتے ہیں نا، آپ نے دیکھا ہوگا، وہ نظر بندی کرتے ہیں، ایسے ہوتے ہیں، وہ ہاتھ میں انہوں نے کچھ کشکول لیا ہوا ہوتا ہے جس کے اندر آگ جل رہی ہوتی ہے اور دھواں سا ہوتا ہے، بدبو سی ہوتی ہے، وہ لے کر آپ کے دکان پہ آئے اور گھومنے لگا ہے نا، وہ گھوم گھوم کر جب جاتا ہے نا تو ہم اس وقت تک وہاں جو بندہ بیٹھا ہوتا ہے اس کا دماغ بھی گھوم چکا ہوتا ہے، اور ایسی نظر بندی کرتا ہے۔ ایسے یہی کے واقعات میں عرض کر رہا ہوں، نام کسی کا نہیں لے رہا، مجھے معلوم ہے، وہ بتایا انہوں نے مجھے، وہ اس دکان پر جب اس نے گھمایا تو اس کی ایسی نظر بندی کی، اس نے اپنی جیب میں جتنا پیسہ تھا نکال کر صاحب کو دے دیا، وہ صاحب نے پیسہ لیا، رگو چکر منٹ کے اندر ختم، کہانی ختم، اور کوئی یہ نہیں کہہ سکتا تو جبری لے کر گیا، آپ نے اپنے ہاتھ سے دیا مجھے پیسہ۔ یہ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا؟ یہ نقش بندی، آنکھوں کے اوپر نظر بندی ہوتی، ان سمجھنا چاہیے۔ ایسا فرد اگر کبھی آ جائے تو کبھی اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات نہیں کرنی، بھگا دو اس کو، یہ کوئی مگتا مگتا نہیں ہے، دو نمبر انسان ہے، دھوکے باز لوگ ہیں، ایسے لوگ کچھ نہیں کرنے والے۔ عورتوں کو بھی سمجھنا چاہیے، یہ عورتیں ان چکروں میں جلدی آ جاتی ہیں، کوئی آ گیا گھر میں اور آگے پیر بن گیا، بزرگ بن گیا، اور کہا جی دیکھو میں کیا کر کے دکھاتا ہوں، اور بعد میں نہ جانے کیا کچھ کر کے چلا جاتا ہے۔ ہرگز ایسی کی باتوں میں نہیں آنا چاہیے۔ تو انہوں نے رسیاں ڈالی اور وہ بن گئے، لوگوں نے کہا واہ واہ بڑا کام کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے آپ بھی ڈالیے ذرا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا ڈالا، عصا اژدہا بنا، لمحے میں سب کو چٹ کر کے ختم، میدان خالی، کوئی سانپ کوئی چھڑی کوئی لکڑی نظر نہ آئی۔ جیسے ہی جادوگروں نے یہ دیکھا فوراً سجدے میں گر گئے اور کہا کہ ہم موسیٰ کے خدا پر ایمان لائے۔ یہ کہنے پر کیوں مجبور ہو گئے؟ وہ جادو کی حقیقت کو جانتے تھے، انہوں نے جب اس اژدہے کو دیکھا اندازہ لگا لیا جادو ایسا نہیں ہوتا، یہ یقیناً اللہ کا نبی ہے جو معجزہ دکھا رہا ہے۔ اور دوسری بات، جب انہوں نے یہ کہا تو فرعون نے فوراً کہہ دیا تم میری اجازت کے بغیر ایمان لے آئے، میں نے تو اجازت نہیں دی تھی، تم کیسے ایمان لے کر آ گئے، میری مرضی کے بغیر کیسے ایمان لا سکتے ہو، میں تو تمہارا رب ہوں اور میں تمہیں سزا دوں گا، ایسی سخت سزا دوں گا، دایاں ہاتھ کاٹ دوں گا، بایاں پاؤں کاٹ دوں گا، اور یہ کر دوں گا اور وہ کر دوں گا۔ انہوں نے کہا جو کچھ کہنا چاہتا ہے کہہ لے، اب تو میں اللہ رب العالمین پر ایمان لا چکے ہیں، اور تو زیادہ سے زیادہ کیا کر سکتا ہے، صرف موت تک، جب تک ہماری موت نہیں آتی تو تکلیف دے سکتا ہے، موت کے بعد تو تکلیف دینے پر قادر نہیں ہے، ہم تو اللہ کی ذات پر ایمان لا چکے ہیں۔ مفتی اعظم پاکستان حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ نے لکھا کہ ان لوگوں کے دلوں میں جو ایمان کی کیفیت آئی، ایک وجہ اس کی یہ تھی کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے آئے تو انہوں نے لباس وہ پہنا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پہنا تھا، شکل اختیار کی کہ موسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ ان کے سامنے اس وقت جادوگر تھے، نعوذ باللہ، کیونکہ یہ جادوگر بن کر آئے، لیکن انہوں نے لباس وہ پہنا کہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پہنا۔ جب انہوں نے وہ لباس پہنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت متوجہ ہوئی کہ میرے نبی کی صورت جو اختیار کر لیتا ہے ہم اس کو بھی ایمان سے نواز دیتے ہیں۔ جب کافر کو ایمان مل جائے تو پھر مومن اگر اپنے پیارے محبوب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور سیرت اور صورت کو اپنا لے تو اللہ کی کتنی کرم نوازی ہو۔ یہ غور کرنے کی چیز ہے، ہمارے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت موجود ہے، سنت موجود ہے کہ نہیں موجود؟ خواتین بھی سنیں، رسومات ہی رسومات نظر آتی ہیں، نہیں نظر آتا تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک طریقہ نظر نہیں آ رہا۔ جب کافروں کو اللہ نواز دے تو مومنوں کو کیسے نہیں نوازے؟ کر کے تو دیکھیں، ویسا بن کر تو دیکھیں کہ جو مرد ہیں، نوجوان ہیں، بوڑھے ہیں، جو بھی، ان کو اپنے آپ کو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں ڈال لیں،
ہمارا کام ہے اپنے آپ کو جیسا ہو سکتا ہے ڈھال دیں، اللہ انشاءاللہ دل میں وہ سیرت بھی عطا فرما دیں گے۔ خواتین کی ذمہ داری ہے وہ اپنے گھروں میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کریں۔ کھانا کھانے کا وقت ہے، پانی پینے کا وقت ہے، ہاں کھانا کھانے کے آداب ہیں، سنت کے مطابق بچوں کو سکھائیں، گھر میں ترتیب ہو، دسترخوان پر بٹھایا جائے، دسترخوان پر بیٹھ کر کھایا جائے، اللہ کا نام لے کر کھایا جائے، پانی پینے کے لیے اللہ کا نام لیا جائے، دائیں ہاتھ سے پیا جائے، تین سانس میں پیا جائے، ساری باتیں اے ایزنی کی معلومات نہیں، معلومات بہت ہے۔ جب یہ سنت گھروں میں آنا شروع ہو جائے گی تو رب تعالیٰ کے محبوب اور پیارے بننا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ حکیم الامت نے لکھا ہے کہ ایک شخص وہ کہتا ہے کہ میں وکیل تھا، فرمایا اس نے آگے مجھے اپنا واقعہ خود سنایا کہ کسی گاؤں میں گیا، وہ کسی اپنے کام کے سلسلے میں جا رہا تھا، پیدل سفر ہوا کرتے تھے، تو کہا ایک گاؤں سے جب میں گزرا تو ایک اما ایک گھر کے باہر کھڑی تھی، اس نے جب مجھے دیکھا تو اس نے مجھے بلایا اور بلا کر گھر میں لے گئی۔ جب گھر میں گیا تو اس نے کھانا تیار کر کے رکھا ہوا تھا، وہ مجھے بٹھا کر اپنے ہاتھ سے لکمے بنا بنا کر مجھے کھانا کھلانے لگی۔ تو میں اما کو جانتا ہی نہیں تھا، میں نے کہا اما کیا بات ہے، کیا بات؟ وہ کوئی بات سنا ہی نہیں میری، میں نے بڑا پوچھنے کی کوشش کی، وہ تو لکما بنایا اور میرے منہ میں، لکما بنایا اور میرے منہ میں۔ تو میں حیران کہ اما کو ہو گیا کیا جب اس نے کھانا کھلا دیا اس کو، تو پھر کہنے لگی کہ بیٹا میرا ایک بیٹا تھا، تیری شکل میرے بیٹے سے ملتی ہے، عرصہ ہو گیا وہ بیٹا گھر سے گیا واپس نہیں آیا، آج جب تو سامنے آیا تو مجھے اپنا بیٹا یاد آ گیا، آج جو میں تجھ پر شفقت کر رہی ہوں ایسے لگ رہا ہے میں اپنے بیٹے کو کھانا کھلا رہی ہوں۔ حکیم الامت فرماتے ہیں ایک ماں کو اپنے بیٹے جیسا چہرہ نظر آ جائے تو اس کی مامتا مجبور ہو جاتی ہے، اس پر شفقت کرنے لگتی ہے۔ جب انسان اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت کو اپناتا ہے اللہ کو بھی اس پر پیار آ جاتا ہے کہ اس نے میرے پیارے کی صورت بنائی ہے، اللہ اس کو پھر اپنے پیاروں میں شامل فرما لیتے ہیں۔ ایک ماں کا جذبہ یہ تو اللہ تو ماں سے بڑھ کر اپنے بندوں سے پیار کرنے والے، لیکن آج ہماری کیفیت کیا ہے؟ آج جب تک کوئی رسم نہ ہو جائے کام نہیں بنتا، چھڑیاں چل جائیں، چاقو چل جائے، خاندان تباہ ہو جائے، لیکن نہیں یہ تو رسم ہی نہیں ہوئی کیسے کام بنے گا، مہندی کی رسم نہیں ہوئی، جوتا چھپائی کی رسم نہیں ہوئی، یہ تو ابھی گھر میں داخل ہونے سے پہلے دروازے پر تیل ڈالنا تھا، وہ تیل کیوں نہیں ڈالا، نہ جانے کیا کچھ بنا رکھا ہے۔ ہندوؤں کے طور و اتوار آج ہمارے گھروں میں جو شادیوں کے موقع پر کیے جاتے ہیں، اور خواتین اس میں آگے بڑھ چڑھ کر کہ وہ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں۔ کل قیامت والے دن یہ سوال نہیں ہوگا رسم کون سی رہ گئی تھی، یہ سوال ہوگا سنت کس کس سنت پر عمل کیا ہے، محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی کون کون سی سنت زندگی میں پائی گئی، اور حضرات صحابہ اکرام صحابیات نے پوچھ لیا، سوال کر لیا ہم سے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہوں گے، سب وہاں پر موجود ہوں گے، پوچھ لیا، ہم تو اپنی گردنیں قربان کر کے آ گئے، ہم نے تو اپنی جانیں دے دی، ان سے پوچھئے یہ اپنی خواہشات بھی قربان نہیں کر سکے شادیوں کے اوپر، یہ مرد اور عورتیں یہ مسلمان جو کہلانے والے، یہ اپنی خواہشات بھی قربان نہیں کر سکتے تھے اور آپ کی سنت کو نالیوں کے اندر بہا کر آ گئے، تو کیا جواب دیں گے ہم آج؟ اس لیے یہ بات سمجھنے کی ہے، میں پہلے بھی عرض کر چکا یہ واقعات ایسے نہیں ہیں، واقعات بڑے سبق رکھتے ہیں، ان کے اندر سبق ہے جو مجھے اور آپ کو لینا۔ اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے یہ جب گرے تو پھر ایسا پکا ایمان آ گیا کہ بس اب کچھ بھی ہو جائے، لیکن ان کا دل وہاں سے ٹس سے مس ہونے کے لیے تیار نہیں، یہ وہ ایمان چاہیے۔ بڑی سے بڑی رسم آ جائے، بڑے سے بڑا خاندان آ جائے، بڑے سے بڑے لوگ آ جائیں، لیکن پیار اور محبت کے ساتھ ان کے سامنے اپنی بات رکھ کر کہ نہیں، ہم حضور کے طریقے کو نہیں چھوڑ سکتے، ہم اللہ کے حکم کو نہیں چھوڑ سکتے، ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو چھوڑ کر اللہ کو ناراض نہیں کر سکتے، بھلے شادی غمی کوئی آئے نہ آئے، لیکن ہم اپنے اللہ اور اس کے رسول کو ناراض نہیں کریں گے۔ یہ دل کی کیفیت ہونی چاہیے، یہ وہ ایمان ہونا چاہیے، آج اس ایمان کی ہمیں ضرورت ہے، اور یہ ایمان تبھی عطا ہوگا جب ہم یہ قرآن سے مکمل طور پر وابستہ ہو گئے، وابستہ ہو کر اپنی زندگیوں کے اندر اعمال لے کر آئے، جتنے عمل بڑھتے چلے جاتے ایمان مضبوط ہوتا چلا جاتا ہے۔ آج یہ ایمان کا پودا کمزور ہو رہا ہے، آج اس پر بڑی طرف سے حملے حملے ہی حملے، رسومات کے حملے، بدعات کے حملے، اور نہ جانے دنیا کی خرافات کے حملے، یہ سارے حملے ہمارے ایمان کے پودے کو کمزور کر رہے ہیں۔ اس میں ہمیں ضرورت ہے ہم قرآن کو مضبوطی سے تھامیں، حضور کے طریقے کو مضبوطی سے تھامیں۔ جس نے ان دونوں کو تھام لیا یقیناً وہ کامیاب ہو گئے، پھر اس کے سامنے کوئی آئے، خاندان والے ہیں، کچھ بھی ہیں، پھر کوئی کسی کے سامنے بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا، نہیں میرے اللہ کا حکم یہی ہے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم یہ ہے۔ آج تو رسم نہیں ہو ناراض ہو کر چلے جاتے ہیں، ہاں جی رسم نہیں کی تم نے، بھلے کوئی ناراض ہوتا ہے ہونے دو، لیکن اللہ اور اس کے رسول ناراض نہ ہو، کہا جی ہم برادری سے نکال دیں گے،
میرے حضرت فرما کرتے تھے ان کو کوئی بھلے برادری سے نکال دو، آپ کی برادری آپ کو مبارک، کل قیامت والے دن انشاءاللہ حضور کی برادری میں ہم کھڑے ہوں گے انشاءاللہ. اب آپ کو دنیا کی برادری چاہیے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برادری چاہیے، جہاں حضرات صحابہ اکرام جہاں آگے موجود ہوں گے وہاں کہیں انشاءاللہ کہیں قدموں میں ہمیں بھی جگہ مل جائے گی انشاءاللہ. جو اپنی زندگی کو حضور کے طریقے کے مطابق بنائے گا اللہ اس کو محروم نہیں فرمائے گا. اس لیے یہ ذہن میں رکھنا ضروری ہے، یہ واقعہ ہمیں سبق دیتا ہے ہم اپنی زندگیوں میں ایسا ایمان پیدا کریں، اور اللہ سے مانگنا بھی چاہیے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. يا إله العالمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا مالك الملك، يا أحكم الحاكمين، يا الله یا اللہ ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما لے. مولا کریم، اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، ہمارے ایمان کو یا اللہ مضبوط فرما دیجئے. یا اللہ، یا اللہ، ہمارا کمزور ایمان ہے یا اللہ، ہم دائمیں بھٹک جاتے ہیں. مولا کریم، ہمارا ایمان ایسا مضبوط فرما دیجئے، کوئی چیز ہمارے سامنے آئے سب سے پہلے ہم آپ کے در پر آپ سے مانگنے والے بن جائیں. مولا کریم، اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذل جلال والاکرام، یا مالک الملک، یا اللہ ہماری، ہمارے والدین کی، بیوی بچوں کی، بہن بھائیوں کی، دوست و احباب کی، تمام رشتہ داروں کی، اہل پاکستان کی، پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما دیجئے. مولا کریم، اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذل جلال والاکرام، شعبان کا مہینہ آج شروع ہو گیا، آگے رمضان المبارک کا مہینہ آنے والا ہے. مولا کریم، یا ذل جلال والاکرام، یا الہ العالمین، ہمارے اس شعبان کے مہینے میں برکت عطا فرما کر، ہماری زندگی میں برکت عطا فرما کر، یا اللہ خیر و عافیت کے ساتھ ہمیں رمضان المبارک کا برکتوں والا مہینہ بھی نصیب فرما دیجیے. یا اللہ پھر جب وہ مہینہ نصیب فرمائیے اس مہینے سے ہمیں بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرما دیجیے، اور ابھی سے ہم سب کو اس کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما. مولا کریم، ابھی سے ہمیں قرآن کی تلاوت کرنے والا بنا دیجیے، ابھی سے نمازوں کا پابند بنا دیجیے، ابھی سے ذکر و اذکار تسبیحات کا پابند بنا دیجیے، ابھی سے ہم سب کو گناہوں سے بچنے والا بنا دیجیے، ابھی سے ہم انشاءاللہ ارادہ کر رہے ہیں یا اللہ آج کے بعد آپ کی کوئی نافرمانی نہیں کریں گے. یا اللہ ہمیں اپنے ارادے پر مضبوطی سے ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرما. مولا کریم، جتنا مشرق اور مغرب کے درمیان دوری ہے اتنا ہمارے اور گناہوں کے درمیان دوری پیدا فرما دے. اگر انسان ہونے کے ناطے کبھی ہم سے گناہ ہو جائے یا اللہ فوراً توبہ کی توفیق عطا فرما دیجیے. یا اللہ گناہ پر جمنے سے، گناہ پر اصرار کرنے سے ہم سب کی حفاظت فرما. مولا کریم، میں الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذل جلال والاکرام، جتنے ہم ساتھی موجود ہیں، جتنی خواتین موجود ہیں، یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ، جو آنا چاہ رہے تھے نہیں آ سکے، یا جنہوں نے دعاؤں کا کہا، یا اللہ جتنے بھی ہیں سب پر اپنی خصوصی کرم نہ فرما کر ہم سب کو اپنے پیارے بندوں اور بندیوں میں شامل فرما لیجیے. یا اللہ ہماری قیامت تک آنے والی نسلوں کو یا اللہ ایمان پر قائم رکھیے، ہمارا خاتمہ ایمان کا نصیب فرما دیجیے. سلامتی اعضا سلامتی ایمان کے ساتھ زندہ رکھیے، سلامتی اعضا سلامتی ایمان کے ساتھ دنیا سے اٹھائیے. رقیق القلب، رحیم المزاج، حلیم الطبع بنا دیجیے. قلب سلیم، فہم سلیم، عقل سلیم عطا فرما. مولا کریم، الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذل الجلال والاکرام، یا اللہ، یا ارحم الراحمین، یا اللہ جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، جو مانگنا چاہیے تھا نہیں مانگا بغیر مانگے عطا فرما. ہم میں سے جو بیمار ہیں، گھروں میں جو بیمار ہیں، دوستوں احباب میں بیمار ہیں، بہت سی خواتین بیمار ہیں، کمزور ہیں، عمر رسیدہ ہیں، پھر بھی وہ ماشاءاللہ آپ کے دین کی بات سننے کے لیے، قرآن کو سننے کے لیے آتی ہیں. اس طرح مرد حضرات میں بھی بہت سارے ایسے ماشاءاللہ موجود ہیں، ہمت سے آتے ہیں، ربا آپ کا قرآن سننے کے لیے آتے ہیں. ہمارا آپس میں کوئی رشتہ نہیں ہے، ہمارا آپس میں کوئی خونی رشتہ نہیں ہے، ہمارا کوئی مالی لین دین نہیں ہے، ہم تو صرف آپ کے نام پر جمع ہوئے ہیں، آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر جمع ہوئے ہیں. یا اللہ ہمارے اسی عمل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما کر یہ جو ہماری آپس میں دینی محبت ہے اس پر اپنی حقیقی محبت عطا فرما دے. محروم نہ فرمائیے، محروم نہ فرمائیے، محرومی کرم تمہاری زندگیوں سے نکال دیجیے. مولا کریم، اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذا الجلال والاکرام، اگر ہمارے حق میں ہماری تقدیر بری ہے تو یا اللہ آپ اپنی تقدیر کے بھی مالک ہیں،
ہمارے سوئے قضا کو، ہماری بری قضا کو یا اللہ حسن قضا سے بدل دیجیے، اچھی قضا سے بدل دیجیے، ہمارے حق میں اپنا اچھا فیصلہ عطا فرما دیجیے۔ مولا کریم آپ اپنے فیصلوں کے پابند نہیں ہیں، آپ تو مالک ہیں، آپ تو خالق ہیں۔ مولا کریم الہ العالمین اے ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام، دنیا کے اندر بادشاہ اپنا خاص اختیار استعمال کر کے وہ لوگ جو پھانسی کے پھندے پر جا رہے ہیں ان کو وہ آرڈر دے کر پھانسی کے پھندے سے چھٹکارا دے دیتا ہے۔ مولا آپ تو بادشاہوں کے بادشاہ ہیں، یا الہ العالمین آپ تو مالک ہیں، آپ تو خالق ہیں، آپ تو ماں سے بڑھ کر پیار کرنے والے ہیں۔ یا اللہ اپنے اسی فیصلے کو، یا اللہ جو آپ نے محبت دنیا میں عطا کی اس میں سے 99 محبتیں اپنے پاس رکھی ہیں، ہمارے لیے رکھی ہیں مولا کریم، انہی کی وجہ سے کل قیامت والے دن ہم سب کے لیے بغیر حساب و کتاب کے جنت میں دخول اولی کا فیصلہ فرما دیجیے۔ ہم جہنم کے عذاب کو نہیں سہ سکتے، قبر کی ہوٹناکیوں کو برداشت نہیں کر سکتے۔ مولا کریم، مولا کریم اے الہ العالمین اے ارحم الراحمین، آپ کی در کے علاوہ کوئی در نہیں ہے، آپ ہی کی ایک چوکھٹ ہے، آپ ہی کا یہ در ہے۔ ہمارے ہاتھ آپ کے سامنے اٹھے ہوئے ہیں، گردنیں جھکی ہوئی ہیں، دلوں کے اندر ندامت، آنکھوں میں آنسو ہیں مولا کریم۔ یا ذل جلال والاکرام، یا ارحم الراحمین ہم سب کے حالوں پر رحم فرما دیجیے، یا غفار ہم سب کے گناہوں کو بخش دیجیے، یا تواب ہم سب کی توبہ کو قبول فرما لیجیے۔ مولا کریم ہم سب کی زندگیوں کو بدل کر رکھ دیجیے۔ یا اللہ ہماری سب سے بڑی ترجیح یا اللہ آپ کو راضی کرنا ہو جائے، آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنانا ہو جائے۔ مولا کریم اے الہ العالمین اے ارحم الراحمین، یا ذل جلال والاکرام ہم سب کو اپنی بارگاہ میں جذب فرما لیجیے۔ سلامتی اعضا سلامتی ایمان کے ساتھ زندہ رکھیے، سلامتی اعضا سلامتی ایمان کے ساتھ دنیا سے اٹھائیے۔ رقیق القلب رحیم المزاج حلیم التبع بنا دیجیے، قلب سلیم فام سلیم عقل سلیم عطا فرما دیجیے، عقل سلیم پر فضل عظیم عطا فرما دیجیے۔ اللهم كل خير لكل مسلم ومسلمة، اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، صلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين، آمين يا رب العالمين۔